نگار صبح بهار حریق آتش هجران حضور ناطق قرآن خدا کند که بیایی خدا کند که بیایی گل همیشه بهارم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله إن الله سريع الحساب. بحث نماز اور نماز کے کچھ احکام میں ہے. نماز سب سے بہترین عمل ہے، اس لیے اذان میں ہم پڑھتے ہیں حی علی خیر العمل، یعنی نیک سب سے بہترین عمل کی طرف متوجہ ہو جاؤ. تو اس نماز کی قبولیت کے لیے اور ایک شرط بھی ہے، یقیناً البتہ مومنین مسلمان جانتے ہیں کہ اس نماز کے قبولیت کے لیے بھی ایک شرط ہے. وہ شرط کیا ہے؟ محبت اہل بیت. اگر اہل بیت کی محبت نہ ہو تو نماز بھی صحیح نہیں ہے. محبت اہل بیت کا اظہار کس سے ہوتا ہے؟ محافل و مجالس و ان چیزوں کے ذریعے محبت اہل بیت ظاہر ہو جاتا ہے. یعنی محبت اہل بیت شرط ہے نماز کے قبولیت کے لیے، اور نماز کے قبولیت کے لیے محبت اہل بیت شرط ہے، اور محافل و مجالس کی قبولیت کے لیے نماز کی شرط ہے. یعنی عزاداری کی تکمیل نماز اور اللہ کے احکام سے ہے، اور نماز کی تکمیل عزاداری سے ہے. کیونکہ محبت اہل بیت نہیں ہے، اس کی نماز صحیح نہیں ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ محبت اہل بیت اجر رسالت میں دیا ہے اہل بیت کو. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا: قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اسی طرح کے اور دو آیت بھی ہے: مَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ فَهُوَ لَكُمْ. اور ایک آیت بھی قرآن میں، تین آیت ہے اہل بیت کے محبت واجب ہونے کے لیے. علماء اہل سنت اہل تشیع سب استدلال کرتے ہیں ان آیتوں سے محبت اہل بیت واجب ہونے کے. یعنی ہر فرقہ مسلمان مانتا ہے کہ محبت اہل بیت اللہ نے قرآن میں واجب کیا ہے. جو قرآن کو مانتا ہے محبت اہل بیت کو بھی مانتا ہے. اجر رسالت میں جو اللہ نے محبت اہل بیت کو قرار دیا، جس کے دل میں محبت اہل بیت نہیں ہے تو یقیناً اس کی نماز بھی صحیح نہیں ہے. جیسا کہ ہم نے پہلے بھی پڑھا، وہ شعر جناب امام شافعی کی طرف منسوب کرتے ہیں، اور وہ فرماتے ہیں: یا آل بیت رسول اللہ حبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. اے آل رسول، آل بیت، اگر تمہارے محبت جس کے دل میں نہیں ہے تو اس کے لیے نماز بھی نہیں ہے. لا صلاة له، اہل بیت کی محبت جس کے دل میں نہیں ہے، یہ اہل سنت علماء کہتے ہیں. اہل سنت کے فرقے سب اس پہ قائل ہیں، یعنی قرآن کو ماننے والے
مگر تھوڑے لوگ جو اسلام سے خارج ہے، خوارج میں شامل ہے، وہ لوگ انکار کرتے ہیں، دشمن اہل بیت بنتے ہیں. یہ اس کے علاوہ تمام مسلمان محبت اہل بیت کو یقین واجب سمجھتے ہیں، لیکن ان کے محبت کو اظہار کرنے کے ذرائع جو محافل و مجالس، ان کے بارے میں علماء و فقہاء اہل تشیع اس کو مستحب سمجھتے ہیں. یعنی مجلس قائم کرنا اور محفل قائم کرنا، یہ سب مستحب ہے. اہل بیت کے آثار زندہ کرنا اگر واجب ہو تو ہر انسان پہ واجب، ہر انسان جو عزاداری کے افراد میں آتا ہے سب کو کرنا چاہیے، یعنی ہر ایک کو کم مزنی کرنا چاہیے، یہ بھی عزاداری کے افراد میں سے ہے، یا ہر ایک کو سینہ زنی کرنا چاہیے. بہت لوگ سینہ زنی بھی نہیں کرتے ہیں، بہت لوگ کم مزنی نہیں کرتے ہیں، یا ہر ایک سبیل بناتے ہیں، بنانا چاہیے، کیونکہ سبیل بنانا بھی عزاداری کے افراد میں سے ہو گیا، واجب نہیں ہے، ایسے چیزوں کو مستحب ہے. اللہ تعالی امام حسین کے اہل بیت کی محبت میں ایسے کاموں کو انجام دیتا ہے، اللہ اس کو اجر دیتا ہے. اس لیے نماز صحیح ہونے کے لیے محبت اہل بیت شرط ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے محبت کے اہل بیت کے لیے، اہل بیت پاکیزگی کے لیے گواہی دی کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یعنی اللہ نے ارادہ کیا اے اہل بیت تم کو پاک کرنے کا، جو پاک کرنے کا قابل ہے. تو اہل بیت جو اللہ نے ارادہ کیا اہل بیت کو پاک کیا، یعنی پاک ہو جاتا ہے. اذا اراد اللہ شیئا ان یقول له کن فیکون. اللہ تعالیٰ کسی چیز کو ارادہ کرتا ہے، اس کے لیے کن کہتا ہے، یعنی ہو جاؤ، ہو جاؤ کہے تو ہو جاتا ہے، اللہ کے حکم سے ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ انجام ہو جاتا ہے. تو اللہ کا ارادہ وہی فعل ہے. تو اہل بیت پاک پاکیزہ ہے، قرآن نے گواہی دی، تمام مسلمانان نے اس پہ اعتراف کیا، اور اہل بیت کے بارے میں جو حدیث آئے غدیر میں، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس. میں اس لیے اہل بیت کے محبت کی تاکید ہے اس موضوع کے حساب سے یہ آیہ نقل کرتا ہوں، آج غدیر کے حساب سے نہیں. یا ایہا الرسول، اللہ تعالی خطاب فرماتا ہے اے رسول، بلغ ما انزل الیک من ربک، پہنچا دے جو آپ کے پروردگار نے آپ کے اوپر نازل کیا ہے، یعنی خلافت و امامت. پیغمبر اسلام کو اللہ کی طرف سے حکم ہو گیا کہ مولا علی کے خلافت و امامت کو لوگوں تک پہنچا دینا. بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته. اگر یہ نہیں کیا تو کچھ بھی نہیں کیا. یعنی اللہ نے اتنی تاکید کی لوگوں کو، مسلمانوں کو آل رسول کے در سے وابستہ کرنے کے لیے یہ تاکید کی. مولا علی کے خلافت یعنی خلافت ماننا اہل بیت کے دروازے سے لوگوں کو وابستہ کرنا ہے. وابستہ کرنے کے لیے اللہ نے اتنی تاکید کی، اگر یہ نہیں کیا تو کچھ بھی نہیں کیا. اگر آپ خلافت و رسالت و امامت لوگوں تک نہیں پہنچا تو آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، اگر یہ پہنچا تو دین مکمل کر دیا. آخر میں آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم، جب آئے بلغ آ گیا، پیغمبر اسلام نے غدیر خم میں حجۃ الوداع میں سب جمع کر کے ولایت علی ابن ابی طالب اتنے مجمع میں پہنچا دیا، تو اللہ کی طرف سے آیت نازل ہو گئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن تمہارے لیے دین مکمل ہو گئے، میں نے دین مکمل کر دیا. الیوم یعنی آج کے دن، اکملت لکم دینکم تمہارے لیے دین مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی
یعنی دین مکمل ہونے سے کیا ہوا؟ انسان کے لیے نعمت مکمل ہو گیا، یعنی سب سے بہترین نعمت، سب سے بڑی نعمت انسان کے لیے دین ہے. اور دنیاوی نعمت کے لیے اللہ کے نزدیک کوئی قیمت نہیں ہے، یہ دین ہے. انسان جتنا دیندار ہو جائے وہ نعمت بڑی نعمت ہے اس انسان کے لیے. تو اتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اسی وقت جب مولا علی کے خلافت و امامت کو لوگوں میں پہنچا دیا، مولا علی ممبر پالا نے شطور سے ممبر بنایا، ممبر پھر لے کے گیا، اور من كنت مولا فهذا علي مولا، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله. پہلے پہنچا دیا جس کا میں مولا ہوں، اس کے علی مولا ہے، یعنی جس شخص کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا. یہ مجمع سب کے نزدیک، ممبر سے مولا علی کو بھی ممبر پہ لے گیا، اور رسول اکرم نے فرمایا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اس کے بعد دعا کرنے لگے، اللہم وال من والاه وعاد من عاداه، پروردگار جو علی کو محبت رکھتا ہے تو اس کو محبت رکھ، پروردگار جو علی کو دشمنی رکھتا ہے تو اس کو دشمنی رکھ. وانصر من نصره، اور جس نے علی کی مدد کی اس کی مدد کر، اور جس نے علی کو ذلیل کیا تو اس کو ذلیل کر. واخذل من خذل، اسی طرح دعا کر کے اس پہ اکتفا کیا، یعنی پیغمبر اسلام کے اوپر اللہ تعالیٰ کے یہ احکام نازل ہوئے. کس لیے؟ مقصد لوگوں کو اہل بیت کے در سے وابستہ کرنے کے لیے. اگر اہل بیت کے درد سے وابستہ ہو جائے تو کوئی گمراہ نہیں ہوگا، لن تضلوا بعدی ابدا، کیونکہ پیغمبر اسلام نے اس حدیث میں فرمایا، ما ان تمسکتم بهما لن تضلوا بعدی ابدا، انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی، ما ان تمسکتم بهما لن تضلوا بعدی ابدا. میں دو بزرگ یا دو قیمتی چیز چھوڑے جا رہا ہوں، وہ ایک اللہ کی کتاب، دوسری میرے عترت ہے. ما ان تمسکتم بهما، اگر ان دونوں پر تمسک کرے، ما ان تأکید کے ساتھ، تمسکتم بهما اگر ان دونوں پہ تمسک کرے، یعنی ایک کو تمسک کرے ایک کو چھوڑ دے کافی نہیں ہے. اگر بولے حسبنا کتاب اللہ، ہمارے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے، یہ بھی غلط ہے. اللہ کی کتاب صرف بھی کافی نہیں ہے، اہل بیت صرف بھی کافی نہیں ہے، اللہ کی کتاب کو بھی تمسک کرنا، تمسک کرنے کا معنی یہ ہے اللہ کی کتاب میں جو اللہ تعالیٰ کے قوانین ہیں اس پہ عمل کرنا. اور اہل بیت مفسر قرآن ہے، قرآن میں بہت سے اقسام ہے، آیات ہے، کنایات ہے، اور انسان کے سمجھ میں آنے کی چیز ہے، نہ آنے کی چیز ہے. معصوم اس کے مفسر ہے، معصوم اس کی تفسیر کرتا ہے، تو اہل بیت اس کی تفسیر کرتا ہے. تو اس میں اگر تفسیر نہ کرے تو اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل، قرآن میں ہے، نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، نماز قائم. صبح کی نماز کتنے رکعت قائم کریں گے؟ قرآن میں نہیں ہے، دو رکعت، چار رکعت، پانچ رکعت. ظہر کی نماز کتنے رکعت ادا کریں گے، کتنے رکعت، یہ سب اہل بیت سنت میں بیان کرتے ہیں. تو حسبنا کتاب اللہ یقیناً صحیح نہیں ہے، کیونکہ اللہ کی کتاب میں ہر حکم ہے. اللہ کی کتاب میں لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، خود قرآن شریف میں فرماتا ہے کوئی بھی خشک و تر نہیں مگر اللہ کی کتاب میں موجود ہے. لیکن اللہ کی کتاب میں موجود ہے ہر چیز کے لیے اشارہ ہے. کون و ما یکون، ما کان و ما یکون کی طرف، پہلے جو تھا بعد میں جو آئے گا، سب کی طرف اشارہ ہے. لیکن مفسر کی ضرورت ہے، قرآن کامل ہے، قرآن میں سب کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں کوئی خشک و تر دنیا میں نہیں مگر قرآن میں ہے. لیکن ہم کو سمجھنے کے لیے کسی مفسر کی ضرورت ہے.
تو مفسر بھی ہونا چاہیے اور قرآن بھی ہونا چاہیے. ما ان تمسکتم بہما, پیغمبر اسلام تاکید کے ساتھ فرماتے ہیں میں یہ دو بزرگ یا دو باہری چیز تمہارے درمیان میں چھوڑے جا رہا ہوں. ما ان تمسکتم بہما, اگر ان دونوں پہ تمسک کرے ساتھ میں, قرآن پہ بھی تمسک کرے اہل بیت پہ بھی تمسک کرے, تو لن تولوا بعدی ابدا, دونوں پہ تمسک کرے تو ہرگز ہرگز تم میرے بعد گمراہ نہیں ہوں گے. یعنی پیغمبر کے اس کلام کا مفہوم یہ ہے اگر ایک کو تمسک کرے تو گمراہ ہوں گے, یعنی صرف کلام اللہ کو تمسک کرے. ان اللہ علی العرش استوى, کیا معنی کریں گے؟ اللہ عرش پر بیٹھا ہے, یعنی اللہ کے لیے جسم ہے, انسان کی طرح بیٹھا ہے, انسان تخت پر بیٹھا ہے, اللہ عرش پر بیٹھا ہے. یہ نہیں, نعوذ باللہ, اللہ کے لیے جسم نہیں ہے. جو مجسم ہے اگر قائل ہے اللہ کے لیے جسم ہے وہ کفار میں حساب ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. تو پیغمبر اسلام نے فرمایا ما ان تمسکتم بہما, اہل بیت سے پوچھو ان اللہ علی العرش استوى کیا معنی ہے, یعنی اللہ عرش پر احاطہ ہے, جیسا کہ عرش تمام کائنات پر احاطہ ہے اور اللہ عرش پر احاطہ ہے, یعنی اللہ تمام کائنات پر احاطہ ہے. تو اس لیے ان دونوں پہ تمسک کرنا چاہیے, اور ہمارا مقصد اس میں تطبیق کرنا ہے عزاداری. عزاداری یقیناً اظہار محبت اہل بیت, محافل و مجالس اظہار محبت اہل بیت ہے, وہی اہل بیت جو قرآن میں اللہ نے اتنی تاکید کی, اللہ تعالیٰ نے اتنی تاکید کی لوگوں کو, مسلمانوں کو در اہل بیت سے وابستہ کرنے کے لیے. تو اگر محبت اہل بیت جس کے دل میں نہیں ہے وہ اس کی عبادت صحیح نہیں ہے, اس کی عبادت صحیح نہیں ہے, یعنی اصول دین میں سے اہل بیت کی محبت ہے. اصول دین جس کے پاس نہیں ہے, جو اصول دین نہیں جانتا ہے, اس کی عبادت صحیح نہیں ہے. یہاں کی عبادات اور اعمال, کوئی بھی عمل صحیح نہیں ہے, یہاں تک کہ نکاح طلاق وغیرہ بھی صحیح نہیں ہے. تو انسان کو چاہیے عزاداری بھی کرے اور ادھر نماز بھی پڑھے. نماز کی تکمیل عزاداری سے ہے, عزاداری کی تکمیل نماز سے ہے. یہ نہیں سوچنا ہم صرف نماز پڑھیں گے, دن رات مسجد میں بیٹھ کے نماز پڑھیں گے اللہ ہم کو نجات دلائیں گے, محبت اہل بیت پیچھے چھوڑ کے اس کو بھی نجات نہیں. اور یہ بھی نہیں سوچنا ہے وہ سال بھر گناہ میں ملوث ہو جاؤ, ہر قسم کے گناہ انجام دے دو, عاشور کے دن سر کو فاڑ دو قمہ مار کے اور جنت میں جائے گا, یہ بھی نہیں جائے گا. اگر اصول و قواعد کے حساب سے, اگر شریعت کے دلیل کے حساب سے بات کرے تو کبھی نہیں ہوگا, لیکن منمانی کرے, یہ روایات دلیل سب موجود ہے. کیونکہ مستحبات اگر انجام دینے کی وجہ سے واجبات کو نقصان پہنچے, ان مستحبات کو ثواب نہیں ملے گا. مثلا انسان ایک مومن کی عیادت کے لیے گیا, ایک مومن کی زیارت کے لیے گیا, زیارت کے لیے جا کے رات بھر گزارا, اب صبح ہونے کو ایک گھنٹہ ہے سو گیا, کہاں جاوے گا وہ صبح کی نماز کے لیے؟ عیادت کے لیے بہت ثواب ہے, مومن کی زیارت کے لیے بہت ثواب ہے, لیکن کیونکہ صبح کی دو رکعت آپ نے نماز نہیں پڑھی تو وہ ضائع ہو گیا, آپ کو ثواب نہیں ملے گا. اور اسی طرح رات بھر ماتم کیا, جب ایک گھنٹہ صبح کو رہ گیا سب سو گئے اور صبح کی نماز نہیں پڑھی تو اس کا بھی ثواب نہیں ہے. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نہج البلاغہ کے کلمات قصار میں دو جگہ میں فرماتے ہیں لا قربۃ بالنوافل اذا اضرت بالفرائض, یعنی کوئی بھی قربت ثواب نہیں ہے نافلے پر اگر اس نافلے کے وجہ سے واجبات کو ضرر پہنچے. ایک جگہ میں نہیں ہے, دو جگہ میں ہے, اس میں کلمات قصار نہج البلاغہ اس مضمون میں دونوں ہے. لا قربت بن نوافل, لا قربت یعنی قربت نہیں ہے, ثواب نہیں ہے. جس عمل میں قربت نہیں ہے اس کے لیے کوئی ثواب نہیں ہے. لا قربت, قربت کا معنی قصد قربت,
کوئی بھی عمل انجام دے دے عبادت انجام دے دے کہنا چاہیے اس عمل کو میں انجام دیتا ہوں قربتاً اللہ. اگر یہ کہے تو ثواب ملے گا. آپ اپنا کھانا بھی کھائے تو یہ کہے قربتاً اللہ میں عباد اللہ کی بندگی کرنے کے لیے طاقت مل جائے میں غذا کھاتا ہوں تو عبادت ہوگی. اسی کھانا کھانا گناہ بھی ہو جاتا ہے. کیسے گناہ ہو جاتا ہے؟ اگر نیت کرے اگر میرا پیٹ بھر گیا جا کے کسی مومن کو ماروں گا یہ گناہ ہو گیا. گناہ بھی ہو جاتا ہے. انما الاعمال بالنیات حدیث شریف میں ہے ہر اعمال نیت کے حساب سے. اگر نیت خیر کرے ثواب ملے گا اگر نیت شر کرے تو عقاب ملے گا. مقصد عزاداری کی تکمیل نماز سے احکام الہی انجام دینے سے احکام الہی کی قبولیت تکمیل عزاداری و محبت اہل بیت سے ہیں. اب کچھ مسائل بھی آج بیان کرنا ہے. اولا اس دن تعقیبات کے بارے میں کچھ مسئلے بیان کیا تھا اس میں سے کچھ رہ گئے. تعقیبات بہت ہے حد و احصاء نہیں ہے اس کا اندازہ نہیں ہے بہت ہے. لوگ اگر نماز کے بعد پڑھتے رہے دو گھنٹہ تین گھنٹے اگر ان کے لیے کام نہیں ہے کتابوں میں لکھا ہے. لیکن اس میں سے مختصر تر اور فائدہ مند تر دو تین چیزیں ہیں. تین چیزیں ہیں. ایک فوراً السلام علیکم کے بعد تین بار اللہ اکبر. لیکن تین بار اللہ اکبر مستحب ہے یہ بھی تعقیب ہے. تین بار اللہ اکبر پڑھنے کے بہت اقسام ہے. ایک بار مومنین یہ کرتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر غلط ہے. یا صرف انگلیاں حرکت کرتے ہیں اوپر بھی نہیں بلکہ کتابوں میں فقہ کی کتابوں میں بلکہ شرح لمعاء میں جو بزرگ فقہی درسی کتاب ہے اسی میں شہید ثانی لکھتے ہیں کوئی بھی تکبیر تکبیرۃ الاحرام سے لے کر نماز کے آخر کی تکبیر سب ہاتھ اٹھا کے کان کے برابر اور ہتھیلی قبلے کے برابر رکھنا چاہیے. اسی طرح اللہ اکبر اسی طرح یہ اگر مکمل ثواب چاہیے بالکل نہ بھی کرے. مستحب کا معنی یہ ہے تکبیر مت پڑھو السلام علیکم کہہ کے بھاگ جاؤ یہ بھی ہو جاتا ہے. لیکن اگر ثواب چاہیے تین بار تکبیر گھٹنے پہ رکھ کے یہ بھی لکھا ہے گھٹنے پہ ہاتھوں کو رکھ کے پھر اٹھاؤ اللہ اکبر اللہ اکبر. اس میں عظمت ہے اللہ تعالیٰ کی. ہم نماز اللہ کی نماز کو ادا کرنے کے بعد اس کی عظمت پر اقرار کرتے ہیں. یہ تین بار تکبیر پہلا نمبر. اس کے بعد وہ تسبیح لا الہ الا اللہ الہا واحدا ونحن له مسلمون مسلمون الاخر. ہم نے بتایا اسی اس پہ عمل کرتے ہیں. کچھ دنیا کے اطراف میں کشمیر میں میں نے دیکھا سنی شیعہ سب لوز فکٹ پہ آواز سے یہ سب کرتے ہیں اللہ اکبر بھی اور تسبیح تسبیح جناب سیدہ بھی اور یہ دعا بھی لا الہ الا اللہ الہا واحدا سب مل کے لوز فکر پہ پڑھتے ہیں. اس میں بھی اللہ کی عظمت کا اظہار ہے اس میں رونق ہے یقیناً. تو اللہ تعالی کی عظمت اظہار کرتے ہیں اور جناب سیدہ کی تسبیح تیسرے مرتبے پر. اس طرح شہید ثانی لکھتے ہیں جناب سیدہ کی تسبیح تیسرے مرتبے پر. بعد میں یہ بھی لکھتے ہیں جناب سیدہ کی تسبیح تیسرے مرتبے پہ ذکر کرنے کا مقصد فضیلت میں نہیں ہے صرف اعمال انجام دینے کی ترتیب میں ہے. یعنی سب سے پہلے تکبیر تین تکبیر پڑھے اس کے بعد تسبیح پڑھے وہ تسبیح لا الہ الا اللہ الہا واحدا اس کے بعد تسبیح جناب سیدہ پڑھے. وإلا جناب سیدہ کی تسبیح کا بہت فضیلت ہے. من جملہ اس تسبیح کی فضیلت یہ ہے ایک رکعت جناب سیدہ کی تسبیح کے ساتھ پڑھے ہزار رکعت کے برابر ہے اگر ہزار رکعت بغیر تسبیح پڑھے. ہزار رکعت بغیر تسبیح پڑھے اس سے بہتر ہے ایک رکعت تسبیح کے ساتھ. یعنی آپ یوں کہیں ایک نماز
نماز کے بعد تسبیح جناب سیدہ پڑھے وہ ہزار نماز کے برابر ہے جس میں تسبیح نہیں پڑھتے ہیں. جوان لوگ نماز پڑھتے ہیں اللہ اکبر کہتا ہے بھاگ جاتا ہے, کم از کم تسبیح جناب سیدہ اور اللہ اکبر 34 مرتبہ اور الحمدللہ 33 مرتبہ اور سبحان اللہ 33 مرتبہ, وہ بھی جلدی جلدی نہیں کرنا چاہیے, کم از کم تلفظ صحیح ہونا چاہیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ الحمدللہ, ہر چیز میں تلفظ صحیح ہو, نماز دعا سب میں تلفظ صحیح ہو تو ثواب اجر صحیح ملے گا, تلفظ صحیح نہیں ہو تو ثواب اجر میں بھی کمی ہوگی. تو یہ تعقیبات اس دن بھی میں نے بتا دیا تھا کچھ. اور اس کے بعد لوگ اشتباہ کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں نمازوں میں مسجدوں میں اشتباہ کرتے ہیں, اور یہ مثلا نماز احتیاط شکیات تو کم لوگ جانتے ہیں, اور نماز احتیاط واجب ہو جاتا ہے شکیات کے بعد, وہ شکیات میں نماز احتیاط پڑھنا نہیں آتا ہے اور سجدہ سہو کرنا نہیں آتا ہے, ہم ان دونوں کو پڑھ کے ختم کریں گے ٹائم بھی ہو جائے گا. تو نماز احتیاط کس وقت واجب ہو جاتا ہے؟ نماز احتیاط ایک رکعت بھی واجب ہو جاتا ہے, ایک رکعت بھی ہے نماز احتیاط دو رکعت بھی ہے. مثلا انسان کو شک ہو جائے دو اور تین رکعت میں, چار رکعتی نماز میں دو رکعتی نماز کا شک باطل ہے, دوبارہ پڑھو اگر شک ہو جائے, تین رکعتی نماز کا شک باطل ہے دوبارہ پڑھو, چار رکعتی نماز کا شک دوسری رکعت تمام ہونے سے پہلے شک ہو جائے وہ بھی باطل ہے, یعنی دوسری رکعت کے آخری سجدے کے بعد شک ہو جائے وہ شکو کے صحیحہ میں سے ہے. صحیح شکو تفصیل کتابوں میں مذکور ہے, کتاب انگلش میں عربی میں فارسی میں گجراتی میں ہندی میں سب میں رسالہ موجود ہے, ہر مومن کوشش کرے تو دیکھ سکتے ہیں, دیکھ کے سب یاد کر سکتے ہیں. شکیات 23 ہے, اس میں سے 9 صحیح ہے 9 غیر باطل ہے, 5 یا 6 غیر معتبر ہے, سب ملا کر 23 ہے. تو اس صورت میں احتیاط ایک رکعت کس صورت میں واجب ہو جاتی ہے نماز احتیاط؟ اس صورت میں اگر آپ کو دو اور تین میں شک ہو جائے, اکثر پہ بنا رکھنا چاہیے, اکثر پہ بنا دو اور تین میں دوسرے سجدے ختم ہونے کے بعد چار رکعتی نماز میں, یہ شرائط کے ساتھ چار رکعتی نماز میں دوسرے سجدے کے بعد شک ہو جائے میری نماز دو رکعت ہے یا تین رکعت, آپ کا وظیفہ کیا ہے؟ تین رکعت پر بنا رکھو, بنا رکھ کے نماز ختم کرو, تین رکعت پہ نماز ختم کرو تو اور ایک رکعت بجا لاؤ, چار ہو گیا اور تو واقع میں اگر یہ چار ہو گیا ہے تو وہ پانچویں نماز ہو گیا, وہ رکعت پانچویں. اگر واقع میں دو رکعت ہے یہ تین رکعت ہے تیسری رکعت وہ یہ چوتھی رکعت ہو گیا. البتہ اگر نماز احتیاط زیادہ ہو جائے آپ کے اکاؤنٹ میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک جمع رہے گا ثواب. اگر ناقص تھی نماز جو مشکوک ہے جس میں شک ہو گیا, نماز واقع میں تین رکعت تھی چار رکعت تھی, نماز میں کھڑے ہو کے ایک رکعت پڑھی تو اس کی جگہ لے لے گا, نماز صحیح ہے. اما نماز احتیاط کب پڑھنا چاہیے؟ نماز احتیاط فوراً نماز کے بعد پڑھنا چاہیے, فوری ہے نماز احتیاط. اگر نماز احتیاط دیر ہو جائے اور نماز احتیاط اور اصل نماز کے درمیان میں مبتلا تے نماز انجام دیا, نماز باطل ہو جاتا ہے, وہ نماز دوبارہ پڑھنا چاہیے. حضرت آیت اللہ سستانی فرماتے ہیں اگر آپ کو شک ہو گیا, شک میں نماز احتیاط پڑھنے والا ہے, شک میں اگر نماز احتیاط پڑھنے والا ہے اس نماز احتیاط کو پڑھنے میں دیر کی, یا نماز احتیاط پڑھنے سے پہلے بات کی, یا قبلے سے رخ بدل دیا, تو اس صورت میں وہ نماز بھی باطل ہے, یا نماز احتیاط جز ہے اس کا تو وہ نماز بھی باطل ہے. وہ نماز باطل ہو جائے تو دوبارہ پڑھو,
دوبارہ پڑھنے سے نماز احتیاط بھی ضروری نہیں، وہی دوبارہ نماز اگر مکمل ہے وہ نماز صحیح ہے. اور سجدہ سہو انشاءاللہ آئندہ بتا دیں گے. والحمدللہ رب العالمین، اور ہمیں سب توفیق دے کہ نیک اعمال انجام دیں. نگار صبح بہارا حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیاید.